अभी आपको बताएं कि कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों पर इंतखाबी दंगल के लिए मैदान सज गया। कौमी और सूबाई असम्बली के 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग का अमल शुरू हो गया है। इस हवाले से तमाम हलकों पर पोलिंग सुबह 8 बजे से बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब में कई नशिस्तों पर PTI और PDM में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 100 इंतखाबी उम्मीदवार इन हिस्सा ले रहे हैं, जबकि कराची, फैसलाबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। PTI की मेहरबानो कुरैशी और हुकूमती इत्तेहाद PDM की जानिब से अली मूसा गिलानी मैदान में हैं। आपको बताएं कि चारसद्दा से ANP के सदर एमल वली और पेशावर से गुलाम बलूर इमरान खान के मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि कराची, मर्दान, ननकाना साहब और फैसलाबाद में भी इमरान खान और PDM उम्मीदवार आमने सामने हैं। आपको इस हवाले से आगाह करें कि पंजाब असम्बली की 3 हलकों में भी PTI और PDM के उम्मीदवारों में जोड़ पड़ेगा, जबकि ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 2937 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 747 इंतहाई हसास जबकि 694 हसास पोलिंग स्टेशन करार दिए गए हैं। इलेक्शन को पुरअमन बनाने के लिए पुलिस और रेंजर्स समेत पाकिस्तान आर्मी के जवान तैनात किए गए हैं। आपको आगाह करें, कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों पर इंतखाबी दंगल के लिए मैदान सज गया है। कौमी और सूबाई असम्बली के 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग का अमल शुरू हो गया है। तमाम हलकों पर पोलिंग सुबह 8 बजे से बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब में कई नशिस्तों पर PTI और PDM में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में से 100 इंतखाबी उम्मीदवारान हिस्सा ले रहे हैं, जबकि कराची, फैसलाबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। आपको बता रहे हैं, कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों पर इंतखाबी दंगल के लिए मैदान सज गया। कौमी और सूबाई असम्बली के 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग का अमल शुरू हो गया। तमाम हलकों पर पोलिंग सुबह 8 बजे से बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब में कई नशिस्तों पर PTI और PDM में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 100 इंतखाबी उम्मीदवारान हिस्सा ले रहे हैं। कराची, फैसलाबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। आपको भी बताएं कि अब्दुल कादिर 237 हल्का NA से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं? जी बिल्कुल, एनए कराची एनए 237 में आज ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, जिसमें इमरान खान और हकीम बलोच के सामने जो है वो कांटे का मुकाबला कहा जा रहा है। अगर बात करें, यहाँ पे 194 जो है पोलिंग स्टेशन कायम कर दी गई हैं, जहाँ पे 748 जो है असिस्टेंट प्रेसिडेंट ऑफिसर जो है वो तैनात कर दिए गए। 194 जो है प्रेसिडेंट ऑफिसरान भी तैनात कर दिए गए। अगर यहाँ कुल हल्के की बात करें तो 2,82,000 जो है वो वोट जो है अपने हक राय इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कुल वोटर जो है उसमें मर्द हजरात की 1,65,000 और खवातीन की जो है 1,28,000। और कराची में जो है ये हल्का जो है अहम इसलिए कहा जा रहा है कि यहाँ पे जो है हकीम बलोच जो पुराने सियासतदान मने हुए सियासतदान है, जिसका मुकाबला इमरान खान से, और इमरान खान के जो साबिक जो MNA थे कैप्टन जमील, उसकी जो है वो इस्तीफा के बाद ये हल्का जो है खाली पाया गया। उसके बाद जो है यहाँ पे इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो है ज़ाब्ता इख्लाक के हवाले से भी जो है हिदायत जारी कर दी गई है। सख्त सिक्योरिटी के भी इंतजाम कर दिए गए हैं और कहा गया है कि अगर यहाँ पे 100 अगर बताएं इंतहाई हसास जो पोलिंग स्टेशन करार दी गई है, वो जो है वो 182 और हसास जो है वो 112 पोलिंग स्टेशन जो है वो करार दी गई हैं। कुल जो है इस हल्के में 11 उम्मीदवार मध्य मुकाबले। अगर बात करें तो इमरान खान और अब्दुल हकीम बलोच के दरमियान कांटे का मुकाबला हो सकता है। जी
जी अब्दुल कादिर, आप हमें कराची से NA 237 से अपडेट कर रहे थे। आपने बताया कि इमरान खान और हकीम बलोच खान के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। 2,82,000 वोटर्स आज इस हल्के में अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करने जा रहे हैं। इस हवाले से तमाम तर इंतज़ामात को हतमी शक्ल भी दे दी गई है और इस वक्त जो है वो वक्त का इंतज़ार है कि 8 बजे पोलिंग का बाकायदा आगाज़ होगा और हल्का NA 237 से 2,82,000 के करीब वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। आपको बताएं कि इस वक्त अब्दुर्रहमान नुमाइंदा कैपिटल TV हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जो हल्का है वो है 239। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा, वहाँ पर क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं? जी बिल्कुल, हल्का 239 है जहां पर ज़िमनी इंतखाबात जो है आज हो रहे हैं और पोलिंग का आगाज जो है बस ये होने ही वाला है और तमाम इंतजामात जो है वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पर जो है पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, MQM और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो उम्मीदवार हैं इनके दरमियान जो है सख्त मुकाबला जो है मतवक्का है। ये अकरम चीमा जो MNA थे PTI के, उनके इस्तीफे के बाद जो है ये सीट खाली हुई थी और यहाँ पर जो है 5 लाख से ज्यादा जो है यहाँ वोटर्स हैं जो अपना हक राय दही जो है आज इस्तेमाल करेंगे, जबकि 200 के करीब जो पोलिंग स्टेशन हैं उनको बताया जा रहा है कि उनको हसास करार दिया गया है और हसास पोलिंग स्टेशन जो है वहाँ पर पुलिस और रेंजर्स की नफरी तैनात की जाएगी। रात जो है एडिशनल IG कराची ने भी यहाँ का दौरा किया था, मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का, और जो इंतजाम थे सिक्योरिटी के हवाले से उनका जायजा लिया गया था और बताया जा रहा है कि जो हसास पोलिंग स्टेशन होंगे वहां पर तकरीबन जो है 10 पुलिस एहलकार और रेंजर्स एहलकार जो हैं उनको तैनात किया जाएगा। कोरंगी का ये ज्यादातर इलाका इस जो है आता है 239 NA में और इस हवाले से अगर देखा जाए तो काफी गुंजान आबाद जो है ये इलाका है। एयरपोर्ट का कुछ इलाका इसमें शामिल है, मॉडल कॉलोनी है, जबकि कोरंगी का जो इलाका है वो NA 239 में जो है वो शामिल है। ताहम काफी सख्त मुकाबला जो है मतवक्का है। यहाँ पर PTI के चेयरमैन इमरान खान PTI की तरफ से यहाँ जो है इस इलेक्शन में जो है हिस्सा ले रहे हैं, जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से सैयद हैदर इमरान जो है इमरान आबदी वो इस इलेक्शन में जो है हिस्सा ले रहे हैं, जबकि MQM की जानिब से जो है साबका यहाँ के जो चेयरमैन हैं वो इस इंतखाबात में जो है हिस्सा ले रहे हैं। ताहम काफी जो है यहाँ पर गहमा गहमी देखने में आई है और रात गए तक जो है कारकुनान जो है मुख्तलिफ पार्टियों के जो है इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ देखे गए। जी अच्छा अब्दुर्रहमान, ये बता दीजिए कि अब बाकायदा जो पोलिंग का आगाज़ तो हो चुका है, 8:07 इस वक्त हो चुके हैं और साथ ही साथ जो है वो इस वक्त रेडी थे, तमाम तर इंतज़ाम तो पहले से ही कर लिए गए थे और सिक्योरिटी के भी, और जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो टीम्स बनाई गई हैं उनकी जानिब से भी पोलिंग स्टेशंस पर। तो क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं, जो टर्न आउट है वो क्या होने वाला है इस हल्के के जो टोटल वोटर्स हैं उनका? जी देखिए, कोरंगी का इलाका जिस तरह मैंने आपको बताया कि 5 लाख से ज्यादा जो यहाँ के वोटर्स हैं वो अपना हक राय दही जो है इस्तेमाल करेंगे। इंतजाम जो हैं यहाँ पर मुकम्मल हो चुके हैं, पोलिंग का आगाज जो है ये हो चुका है अभी यहाँ पर, और अगर देखा जाए तो तमाम पोलिंग का जो अमला है वो भी यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर अभी तो देखा जाए तो इतना ज्यादा रश जो है पोलिंग स्टेशन पर जो है वो नजर नहीं आ रहा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा तो यहाँ पर जो है जिस तरह मैंने आपको बताया कि गुंजान आबाद इलाका है तो रश भी यहाँ पर बढ़ना शुरू हो जाएगा, जबकि मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से यहाँ पर जो है वो कैंप्स भी लगाए गए हैं ताकि वो अपने वोटर्स को जो है पोलिंग के हवाले से आगाह कर सकें और उनको गाइड किया जा सके। जी अब्दुर्रहमान, आपने बताया कि 5 लाख से ज़ायद वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर बहुत बड़े जो है वो एक बड़ी तादाद है वोटर्स की, 5 लाख। तो इस हवाले से उनको मैनेज करने के लिए तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल हैं? कोई हंगामी सूरत हाल का सामना करने के लिए भी इंतज़ामात किए गए हैं? टीम्स को बाकायदा इस हवाले से तरबियत दी गई है, रेडी किया गया है? जी बिल्कुल, तमाम तर इंतजाम जो है रात गए ही मुकम्मल कर लिए गए थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो पोलिंग स्टेशन है वहां पर पहले ही पोलिंग का जो सामान था वो भी पहुंचा दिया गया था, जबकि अमले को तरबियत इस हवाले से फराहम की गई थी
اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو حساس پولنگ اسٹیشنز ہیں ان کے لیے جو ہے خصوصی جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ بھی رات گئے تک جو ہے وہ مکمل کر لیے گئے تھے، جس طرح جو نہایت حساس جو پولنگ اسٹیشنز ہیں وہاں پر جو ہے سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے 10 سے زائد پولیس اہلکار جو ہے وہ تعینات کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو رینجرز بھی جو ہے پولیس کی اس سلسلے میں معاونت کرے گی، اور رینجرز کی نفری جو ہے وہ بھی مختلف پولنگ اسٹیشنز پر جو ہے تعینات کی گئی ہے، جبکہ دوسری جانب جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے بھی مختلف مقامات پر جو ہے وہ کیمپس لگائے گئے ہیں تاکہ وہ اپنے ووٹرز کو جو ہے پولنگ کے عمل کے حوالے سے جو ہے وہ گائیڈ کر سکیں اور ان کی رہنمائی کر سکیں۔ تاہم اگر سیکیورٹی کے انتظامات دیکھے جائیں تو کافی حد تک مربوط سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں کیے گئے ہیں۔ رات گئے جو ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی اور دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کی جانب سے بھی مختلف جو پولنگ اسٹیشنز ہیں ان کا جو ہے وہ دورہ کیا گیا۔ اسی طرح رینجرز کی جانب سے جو ہے مختلف علاقوں میں ماڈل کالونی، کورنگی اور دیگر جو علاقے تھے وہاں پر پولیس کے ہمراہ فلیگ مارچ بھی کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے خود بھی جو ہے یہاں مختلف جو پولنگ اسٹیشنز تھے این 239 کے ان کا دورہ کیا گیا ہے۔ جی عبد الرحمن، آپ حلقہ 239 کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کرے تھے۔ کراچی کا یہ حلقہ ہے، کورنگی، ماڈل ٹاؤن کالونی، ایئرپورٹ کا کچھ علاقہ بھی اس حلقے میں شامل ہوتا ہے، جبکہ 5 لاکھ سے زائد ووٹرز اس حلقے میں رجسٹرڈ ہیں جو اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے جا رہے ہیں آج، اور آپ نے بتایا کہ تمام تر انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے، سیکیورٹی کے بھی فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، ابھی رخ کریں گے لاہور کا، جہاں سے ہمیں جوائن کیا ہے سید شہباز حیدر نے۔ جی سید شہباز حیدر، بتائے گا لاہور میں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ سیکیورٹی کے تمام تر انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا جا رہا ہے؟ ہاں جی بالکل، آئی جی پنجاب فیصل شاکار کی ہدایت پر پنجاب کے 6 حلقوں میں ضمنی انتخابات کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ فیصل آباد، ننکانہ، ملتان کے قومی اسمبلی کے 3 جبکہ شیخوپورہ، خانیوال اور بہاولپور کے 3 صوبائی حلقوں میں آج ضمنی الیکشن جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں۔ 1434 پولنگ اسٹیشن پر مجموعی طور پر پولیس کے 23,000 اہلکار اور افسران جو ہیں وہ سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ آئی جی پنجاب فیصل شاکار نے ہدایت کی ہے کہ الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق پر ہر صورت جو ہے وہ عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ ہوائی فائرنگ، اسلحہ کی نمائش، مسلح گارڈ رکھنے والے اور لڑائی جھگڑا سمیت ہر خلاف ورزی پر بلا امتیاز جو ہے وہ ایکشن لیا جائے گا۔ آئی جی پنجاب کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ہر حلقے میں ایمرجنسی صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے اینٹی رائٹ فورس کے اہلکار بھی موجود ہیں، جبکہ انتخابی عمل کو مکمل مانیٹرنگ کے لیے سینٹرل پولیس آفس میں اسپیشل کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے۔ خواتین پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہاں پر لیڈی اہلکار بھی تعینات کی گئی ہیں۔ پنجاب پولیس انتخابی عمل کے پرامن انعقاد کے لیے صوبائی الیکشن کمیشن کے ساتھ مکمل جو ہے وہ تعاون کر رہی ہے۔ الیکشن کو پرامن بنانے کے لیے فوج اور رینجرز کے اہلکار بھی تعینات کیے گئے ہیں۔ جی سید شہباز حیدر، آپ نے سیکیورٹی کے ترتیب کے حوالے سے تو ہمیں بتا دیا، یہ بتا دیجئے کہ کیا سیاسی کارکنوں کو جو ان کی گہما گہمی ہوتی ہے اور ان کی طرف سے جو گرم جوشی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہوتا ہے اس صورتحال کو کہ بگڑنے نہ دیا جائے، اس حوالے سے بھی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں، سیکیورٹی اہلکاروں کو اس حوالے سے تربیت فراہم کی گئی ہے؟ جی بالکل، پنجاب پولیس کو آئی جی پنجاب کی طرف سے ہدایت جو ہے وہ سخت ہدایت جاری کی گئی ہیں۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ تمام تر جو جہاں پہ الیکشن ہو رہے ہیں وہاں کے تمام تر انتظامات جو ہے وہ بہترین طریقے سے سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ دیکھے گی، اور مزید اس کے لیے سیکیورٹی کے لیے جو ہے وہ فوج اور رینجرز کے اہلکار بھی تعینات کیے گئے ہیں تاکہ الیکشن جہاں پر ہو رہا ہے وہاں پہ کوئی کسی قسم کا جو ہے وہ مسئلہ نہ ہو سکے اور پرامن انعقاد کو یقینی بنایا جائے۔ جی سید شہباز حیدر، آپ لاہور سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ نے بتایا کہ پنجاب کے 6 حلقوں میں ضمنی الیکشن کے حوالے سے سیکیورٹی کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ناظرین، آپ کو بتا رہے ہیں قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر انتخابی دنگل کے لیے میدان سج گیا۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل شروع ہو گیا۔ تمام حلقوں پر پولنگ صبح 8 بجے سے بغیر کسی وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب میں کئی نشستوں پر پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 100 انتخابی امیدواران حصہ لے رہے ہیں۔
कराची, फैसल आबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार के तौर पर हिस्सा ले रहे हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रजा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है, जबकि PTI की मेहर बानो कुरैशी और हुकूमती इत्तेहाद PDM की जानिब से सैयद अली मूसा गिलानी मैदान में हैं। चारसद्दा से ANP के सदर एमल वली और पेशावर से गुलाम बलोर खान इमरान खान के मद्दे मुकाबिल हैं। कराची, मर्दान, ननकाना साहब और फैसलाबाद में भी इमरान खान और PDM उम्मीदवार आमने सामने हैं। पंजाब असम्बली की 3 हलकों में भी PTI और PDM के उम्मीदवारों में जोड़ पड़ेगा, जबकि ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 2937 पोलिंग स्टेशन कायम किए जा चुके हैं, जबकि 747 इंतहाई हसास जबकि 694 हसास पोलिंग स्टेशन करार दिए गए हैं। इलेक्शन को पुरअमन बनाने के लिए पुलिस और रेंजर समेत पाकिस्तान आर्मी के जवान तैनात किए गए हैं। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त पोलिंग का आगाज़ हो गया है और ये पोलिंग का अमल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बग़ैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। इस हवाले से आपको अपडेट करें कि कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों पर इंतखाबी दंगल के लिए मैदान सज गया है, जिसका बाकायदा तौर पर आगाज़ हो गया है। कौमी और सूबाई असम्बली के 11 हलकों पर ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है। तमाम हलकों पर पोलिंग सुबह 8 बजे से बग़ैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी, जबकि 11 हलकों पर ज़िमनी जो है वो इंतखाब में कई नशिस्तों पर PTI और PDM में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। आपको बताएं कि ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 100 इंतखाबी उम्मीदवारान हिस्सा ले रहे हैं। कराची, फैसलाबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार के तौर पर सामने आ रहे हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रजा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। PTI की मेहर बानो कुरैशी और हुकूमती इत्तेहाद PDM की जानिब से सैयद अली मूसा गिलानी मैदान में हैं। फजल हक इस वक्त मर्दान से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी फजल हक, बताइएगा मर्दान में आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं सिक्योरिटी के? जी बिल्कुल, इन्हें 22 मर्दान पर ज़िमनी इंतखाबात आज हो रहे हैं और इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुबह 8 बजे से लेकर 5 बजे तक का वक्त दिया गया है। इस वक्त मैं तख्ती के इलाके करीब आलूल के हाई स्कूल में मौजूद हूँ, लेकिन अभी तक कोई ऊँट कास्ट करने नहीं आया है और ऊँट कास्ट करने के मौका पर सिक्योरिटी के फुलप्रूफ इंतजाम भी किए गए हैं। तकरीबन 4000 के लगभग जो है ना अफराद तैनात किया गया है। इसके साथ साथ हिप्सी के और आर्मी के जवान भी पेट्रोलिंग करेंगे। साथ साथ आपको बताता चलूँ कि तकरीबन 4,71,000 से जायद वोटर्स अपने हक राहदरी इस्तेमाल करेंगे। इसके लिए 330 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। साथ साथ 1014 पोलिंग बूथ भी कायम किया गया है और बाहर जो स्कूलों के बाहर मुख्तलिफ पार्टियों की जानिब से कैंप भी लगाई गई है। जी, आप बता रहे थे फजल हक के इस वक्त वोट कास्ट करने के मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात कर लिए गए हैं। वोट अभी तक कास्ट करने कोई आया नहीं है, लेकिन वोटिंग का आगाज़ और अमल शुरू हो चुका है क्योंकि 8 बज चुके हैं और 8 से 5 बजे तक का ये वक्त है जिसमें वोट कास्ट किया जा सकता है। तो बताइएगा इस वक्त टर्न आउट क्या आप देख रहे हैं, उम्मीद क्या जाहिर की जा रही है, क्योंकि अगर अभी से वोटर्स नहीं आए हैं तो कब तक निकलेंगे? वहाँ का ट्रेंड क्या है मर्दान का? लोग किस टाइम जो है वो वोट कास्ट करना शुरू करते हैं और किस तरह से आप देख रहे हैं आज का क्या टर्न आउट हो सकता है? देखिए जी, पुरानी ट्रेंड के मुताबिक यहाँ पर मर्दान के जो हालात है तो उसके तकरीबन 12 बजे से जायद लोगों की टर्न आउट ज़्यादा होती है। तो ये उम्मीद की जा सकती है कि टर्न आउट 30 से लेकर 40 के दरमियान होगा। अभी तक कैंप तो कायम किए गए हैं। मुख्तलिफ पार्टियों के जो वर्कर्स हैं, उनके जो सपोर्टर्स हैं वो तो वहाँ कैंपों में मौजूद है, लेकिन शहरी यहाँ पर वोट कास्ट में अभी तक नहीं आया है। उम्मीद की जा सकती है कि वो 12 बजे के बाद आएंगे और हम आगे भी देखने को मिलेंगे। जी फजल हक, आप मर्दान से हमें अपडेट कर रहे थे। आपने हमें बताया कि वोटिंग कास्ट करने के मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए हैं। वोटिंग का अमल शुरू हो चुका है क्योंकि वक्त उसका शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक वोटर्स का सिलसिला शुरू नहीं हुआ। वोटर्स जो है वो आराम से भी उठते हैं, वहाँ के पुराने ट्रेंड के मुताबिक आएंगे। 12 बजे आपने कहा कि 12 बजे के करीब जो है वो थोड़ा सी गहमा गहमी देखने को मिलेगी और वोटर्स की गहमा गहमी मुतवक्के है। आप हमें इस हवाले से मर्दान से अपडेट कर रहे थे। अभी रुख करेंगे ज़ुहैब अंजुम का जो चिश्तियाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा ज़ुहैब अंजुम, चिश्तिया में भी ज़ाहिर बात है 8 बज चुके हैं, वोटिंग का आगाज़ हो चुका है। टर्न आउट क्या देख रहे हैं? वोटर्स के आने का सिलसिला शुरू हुआ है और क्या इंतजामात हैं? सिक्योरिटी इस वक्त तसल्ली बख्श है? बिल्कुल, चिश्तिया में भी आज जो ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से मैदान सज चुका है
اور اگر بات کریں ٹرن آؤٹ کے حوالے سے تو ابھی سویرے کا ٹائم ہے، لیکن جو ووٹرز ہے وہ ابھی اس میں گھر سے نہیں نکلے. جو ہم نے دیکھا ہے کہ صرف 1 سے 2 ووٹ ابھی تک پولنگ اسٹیشن میں موجود ہوں، کارڈ چھوڑ رہے ہیں. تو اگر بات کریں سیکورٹی کے حوالے سے تو تمام تر جو ادارے ہیں وہ متحرک ہیں. جی یہ بتا دیجیے زہیب انجم کے مزید کیا اس حوالے سے ابھی سامنے آیا ہے؟ اس وقت گہما گہمی آپ کیا پولنگ سٹیشنز کے جو باہر کیمپس لگے ہوتے ہیں سیاسی جماعتوں کے، وہاں پر کیا آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ جی جو باہر جو کیمپ لگے ہوتے ہیں، یہ اگر بات کریں عام جو انتخابات ہوتے ہیں جنرل الیکشن، تو اس وقت جو گہما گہمی ہے وہ عروج پہ ہو جاتی ہے. لیکن کیونکہ یہ ضمنی الیکشن ہے ابھی تک کیمپ تو لگا دیے گئے ہیں، لیکن ان کیمپ پہ جو انہوں نے سوال لگائے ہیں وہاں پہ کوئی افراد ہمیں نظر نہیں آ رہا. تو یہ بتائیے گا زہیب کہ چشتیاں کے جو لوگ ہیں وہ کس ٹائم زیادہ باہر نکلتے ہیں پرانے ٹرینڈ کے حوالے سے؟ مطلب دوپہر میں آئیں گے یا صبح بھی 11-12 بجے کے قریب زیادہ ٹرن آؤٹ دیکھنے میں آ سکتا ہے ووٹرز کا؟ علاقہ تو یہ دیہی علاقہ ہے. عام روٹین میں اگر بات کریں تو یہاں صبح سویرے جو آفس ٹائم شروع ہو جاتا ہے مارننگ کے ٹائم، لیکن ابھی اس وقت تقریباً 8:30 کے ٹائم ہو چکا ہے. جو گہما گہمی ہے وہ شاید 12 بجے کے بعد ہو. جو اپنے ووٹرز ہیں، ظاہر ہے کمپین کا سلسلہ دونوں پارٹیوں کی جانب سے کیا گیا تھا. یہاں کے جو لوگ تھے وہ کافی جوشیلے ہوئے تھے ضمنی الیکشن کے حوالے سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 9 بجے کے بعد 10 بجے کے بعد یہاں کے لوگ وہ کس حد تک وہ سنسیر ہو کر ووٹ کاسٹ کرنے آتے ہیں. جی زہیب انجم آپ چشتیاں سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ نے بتایا کہ 12 بجے کے بعد گہما گہمی دیکھنے میں آ سکتی ہے، اور اس حوالے سے آپ نے یہ بھی بتایا کہ اس وقت جو ہے وہ رش خاصا دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے، اور دیہی علاقہ ہے اور ووٹنگ کے عمل کا آغاز تو ہو چکا ہے، لیکن ووٹرز کی جانب سے ابھی کوئی وافر مقدار جو ہے وہ یا تعداد نظر نہیں آ رہی ہے. اور ناظرین آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ زہیب انجم ہمیں چشتیاں سے بتا رہے تھے اس ساری صورتحال کے حوالے سے. فضل حق مردان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، سید شہباز حیدر لاہور سے، عبدالرحمان کراچی سے، عبدالقادر بھی کراچی سے. عبدالرحمان کراچی کے حلقہ 239 سے، عبدالقادر کراچی کے حلقہ NA 237 سے ہمیں اس حوالے سے تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر انتخابی دنگل کے لیے میدان سج گیا ہے. رابعہ خان نے ہمیں جوائن کیا ہے ملتان سے. جی رابعہ بتائیے گا ملتان میں کیا صورتحال آپ دیکھ رہی ہیں؟ ٹرن آؤٹ سامنے آیا اور اس وقت سیکیورٹی انڈر کنٹرول ہے؟ جی جس طرح کہ 157 کا الیکشن پہلے ہونا تھا لیکن روک دیا گیا، پھر دوبارہ کمپین شروع ہو گئی. اس حوالے سے شام 5 بجے ہی ترسیل کا عمل جاری کر دیا گیا تھا. اس 2,64,285 ووٹ اس ٹائم ریکارڈ کیے گئے، مطلب ہے کہ ووٹ ڈالے جائیں گے. اس میں خواتین کا 12,84,265 ہے اور مردوں کا بھی اسی طرح ہی ہے. اور جو کہ بوتھ بنائے گئے ہیں وہ 165 ہے جہاں پہ ترسیل کا عمل جاری ہے. اور وہاں پر الیکشن کمیشنر کے اپنے اپنے نمائندے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کے بھی نمائندے وہاں پر موجود ہیں تاکہ کسی قسم کی بدامنی نہ ہو سکے. اگر سیکورٹی کا انتظام کہوں تو اس ٹائم نفری جو ہے باہر سے بھی بلائی گئی ہے اور چاروں طرف سے سیکورٹی تعینات کر دی گئی ہے، جبکہ CPO بھی خود منیٹرنگ کر رہے ہیں سیکورٹی کی. جی رابعہ آپ نے بتایا کہ الیکشن کمیشن کے نمائندے بھی موجود ہیں اور جو دیگر جو ہیں وہ سیاسی جماعتیں ہیں ان کے بھی نمائندے اس وقت موجود ہیں. تو آپ کیا دیکھ رہی ہیں اس وقت؟ تمام تر سچویشن انڈر کنٹرول ہے؟ کسی قسم کا فیوریٹزم؟ ویسے ابھی تو اتنا ٹرن آؤٹ نہیں آیا ہے، بالکل آغاز ہے، کیونکہ ابھی اگر ٹائم کی بات کی جائے تو 8:23 ہی ٹائم ہوا ہے. تو اس ساری صورتحال کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ جی ٹرن آؤٹ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ووٹ کاسٹ کرنے والے رات سے ہی یہاں پر انہوں نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور موجود ہے. کافی رش دیکھنے میں آ رہا ہے اور جوش و خروش ہے دونوں پارٹیوں کی جانب سے کہ ووٹ اپنے جو ہیں ان کے کینڈیڈیٹ ان کو ہم نے جتوانا ہے، اور اس چیز میں پرجوش نظر آ رہے ہیں. اگر میں آپ کو بتاؤں کہ 157 سے بوسا گیلانی اور شاہ محمود کی بیٹی مہر بانو جو ہے دونوں ہی مطلب ہے کہ ایک سابقہ وزیر اعظم کے بیٹے ہیں اور ایک سابقہ وزیر خارجہ کی بیٹی ہیں. تو اس حوالے سے یہ تو پہلے ہی کافی فیمس اور مشہور ہے اور بہت زیادہ جو ہے لوگوں میں جوش و خروش پایا جا رہا ہے.
رابعہ، جیسے آپ نے بتایا کہ دونوں ہی جو امیدوار ہیں وہ پرانے سیاستدانوں کے بچے ہیں. ایک جو ہے وہ سابق وزیر اعظم سید جو ہے وہ موسیٰ جو ہے وہ اس وقت اگر بات کی جائے تو وہ سابق وزیر اعظم کے بیٹے ہیں، اور اگر بات کی جائے ایک جو ہیں وہ سابق وزیر خارجہ کی بیٹی بھی ہیں. تو جیسے آپ نے بتایا کہ دونوں امیدوار جو ہے وہ اس وقت کڑے اور تگڑی پوزیشن پر ہیں، اور امیدواروں کی جانب سے جو ان کے سپورٹرز ہیں وہ رات گئے سے یہاں پر موجود ہیں، اور اس وقت کافی گہما گہمی دیکھنے میں آ رہی ہے. تو ایسی صورتحال میں کئی جگہوں پر بدنظمی بھی ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے تمام تر صورتحال کو نمٹنے کے لیے ٹیمز جیسے آپ نے بتایا کہ موجود تو ہیں، تو ان کو ٹرین کیا گیا ہے، یا اگر کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ ہو جاتا ہے تو انڈر کنٹرول ہوگا سارا کچھ؟ جی بالکل. اس حوالے سے جب میں نے سی پی او سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تقریباً کافی اس وقت نفری موجود ہے، اور ایجنسیاں بھی آئی ہوئی ہیں اور رینجرز بھی موجود ہے. اس کے علاوہ ان دونوں بڑی پارٹیوں کے کینڈیڈیٹ کے علاوہ 5 امیدوار بھی اس وقت موجود ہیں، مطلب میدان میں آئے ہوئے ہیں، جن میں وسیم عمران وغیرہ ہیں، وہ بھی حصہ لے رہے ہیں، آزاد امیدوار ہیں. لیکن اس کے باوجود ان میں جو کانٹے دار مقابلہ ہے وہ موسیٰ گیلانی اور مہر بانو میں ہے، اور اس حوالے سے ان کے دونوں ہی طرف سے اپنے اپنے ووٹوں پر کڑی نگرانی کی جا رہی ہے تاکہ کسی قسم کی دھاندلی نہ ہو سکے. جی، سید یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے اور شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی کے درمیان یہ مقابلہ ہے. حلقہ 157 سے آپ ہمیں رابعہ خان اپڈیٹ کر رہی تھیں. آپ نے بتایا کہ گہما گہمی کافی دیکھنے میں آ رہی ہے، لوگ رات گئے سے کافی پرجوش ہیں اور وہاں پر موجود ہیں، اور اس وقت خاصا رش بھی دیکھنے میں آ رہا ہے. اور دیگر جماعتوں کے امیدوار بھی ظاہری بات ہے وہ اس وقت جو ہے وہ آپ نے بتایا کہ اس وقت الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اور تمام تر صورتحال ابھی انڈر کنٹرول ہے. سیکیورٹی کے انتظامات جو ہے وہ کر لیے گئے ہیں، اور تمام کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے بھی اس وقت سیکیورٹی ریڈی ہے. اور جو ہے وہ مزید ابھی کیا ٹرن آؤٹ ہوتا ہے اور مزید کیا صورتحال آتی ہے وہ سامنے آئے گی وقت کے ساتھ ہی. رابعہ خان آپ ملتان سے ہمیں اپڈیٹ کری تھی حلقہ 157 سے. ساتھ ہی زہیب انجم چشتیاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، فضل حق مردان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، سید شہباز حیدر لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، عبدالرحمان کراچی کے حلقہ 239 سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، عبدالقادر کراچی کے حلقہ این 237 سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سب اس وقت موجودہ صورتحال کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ نے ہمیں اس حوالے سے بتایا کہ تمام تر صورتحال ابھی تک کے لیے انڈر کنٹرول ہے، کیونکہ سیکیورٹی کے انتظامات فول پروف کیے گئے ہیں، اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے سیکیورٹی جو ہے وہ اس وقت الرٹ ہے. ساتھ ہی ساتھ صبح کا وقت ہے، اور ووٹرز کا کہیں پہ ٹرن آؤٹ زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے، کہیں پہ کم دیکھنے میں آ رہا ہے، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ دوپہر 11 سے 12 کے درمیان جو ہے وہ خاصا جو ہے وہ رش متوقع ہے. اور اگر بات کی جائے ملتان کی تو رابعہ خان نے ہمیں یہ بتایا کہ ملتان میں رات گئے سے ہی جو ہے وہ ووٹرز کافی جوش و خروش میں ہیں، اور کیونکہ 2 بڑے فگرز ہیں. اگر بات کی جائے تو ایک سابق وزیر اعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے ہیں، دوسری جانب سابق وزیر خارجہ پاکستان شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی ہیں، اور دونوں کا اگر بات کی جائے تو دونوں اپنی پارٹیز کو ریپریزنٹ کرتے ہیں، دونوں اپنی پارٹیز کے کی فگرز سمجھے جاتے ہیں، اور دونوں کا ایک ووٹ بینک جو ہے نہ صرف خاصا پرانا ہے اور خاصا سٹرونگ بھی ہے. اسی حوالے سے ملتان میں یہ الیکشن کافی اہمیت اختیار کر چکا ہے، کیونکہ دونوں بڑے فگرز ہیں، اور دونوں بڑے فگرز کے بچے آج آپس میں جو ہے وہ مد مقابل ہیں ایک دوسرے کے. ساتھ ہی دوسری جماعتیں بھی حصہ لے رہی ہیں الیکشن میں، لیکن کانٹے دار مقابلہ ان 2 کے درمیان متوقع ہے. حلقہ 157 کی جو ہے یہ اپڈیٹ ہے ہمارے پاس. ناظرین آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں ہیں کہ قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر انتخابی دنگل کے لیے میدان سج گیا ہے. قومی اور صوبائی اسمبلی کے 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے. تمام حلقوں پر پولنگ صبح 8 بجے سے بغیر کسی وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گی. 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب میں کئی نشستوں پر پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے. ناظرین آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں کہ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے عثمان گوندل نے شیخو پورہ سے. جی عثمان بتائیے گا، پولنگ کا آغاز ہو گیا ہے، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، ضمنی الیکشن پی پی 139 شرکپور میں پولنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے. پی پی 139 میں کل ووٹر کی تعداد 2,27,541 ہے، جبکہ مرد ووٹر کی تعداد 1,26,693 ہے، جبکہ خواتین ووٹر کی تعداد 1,08,42 ہے. 153 پولنگ اسٹیشن اور 527 پولنگ بوتھ قائم کیے گئے ہیں. پی پی 139 ضمنی الیکشن 11 یونین کونسل 8 وارڈ پر مشتمل ہے. ضمنی الیکشن میں 3 بڑی پارٹی پی ٹی آئی، نون لیگ اور ٹی ایل پی کے امیدوار سمیت 8 امیدوار میدان میں اترے ہیں. پولیس کا ضمنی الیکشن حلقہ پی پی 139 کے حوالے سے فول پروف سیکیورٹی بھی لگائی گئی ہے. 153 پولنگ اسٹیشنوں پر
4000 से जायद पुलिस एहलकार तैनात किए गए हैं। लेडीज पुलिस सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दे रही हैं, जिनमें पोलिंग स्टेशनों पर सिक्योरिटी के साथ एलीट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स और दीगर मोबाइल जो पेट्रोलिंग टीमें हैं वो भी गश्त करती दिखाई दे रही हैं। अहम मकामात पर नाकाजात और हंगामी सूरत से निपटने के लिए पुलिस टीमें भी तश्कील दी गई हैं। सात पोलिंग स्टेशनों पर मेटल डिटेक्टर और वॉक थ्रू गेट और खारदार तारों का भी इस्तेमाल किया गया है। जी उस्मान गोंदल, आपने बताया कि पीटीआई, नून लीग और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुकाबला जो है वो कड़ा मुकाबला मुतवक्के है। बाकी जमातें भी इस वक्त हिस्सा ले रही हैं इलेक्शन में। पुलिस फोर्स, डॉल्फिन फोर्स और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी इस वक्त मौजूद हैं। क्या देख रहे हैं टर्नआउट? उस्मान गोंदल बताएगा टर्नआउट इस वक्त क्या है और आगे कब तक उम्मीद जाहिर की जा रही है कि खासी गहमा गहमी होने वाली है? अभी तक तो पोलिंग जो स्टेशन है उन पे इतनी गहमा गहमी नहीं है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि कुछ देर के बाद गहमा गहमी ज्यादा होगी। डीपीओ शेखपुरा फैसल मुख्तार ने भी कहा है कि अमन अमान की सूरत हाल को बनाने के लिए अमल दरामद किया जा रहा है। वाई फायरिंग करना, असला लहराना और अमन अमान की सूरत हाल को खराब करने वाले शरपसंद जो नासर हैं उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पूरा अमन इंतखाबात की राह में रुकावट डालने वालों को कानून हाथों से निपटा जाएगा। उस्मान गोंदल, आपने बताया कि शर पसंद अनासर से निमटने के लिए जो है वो इस वक्त कानून जो है वो काफ़ी मुतहरिक है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो अलर्ट हैं। तो बताइएगा कि उस्मान गोंदल के शेखुपुरा के इस हलके में जो पहली हिस्ट्री है, पुरानी हिस्ट्री है, उसमें क्या पुरअमन इलेक्शन होते रहे हैं या कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या होता रहा है? ये जो शरकपुर का इलाका है ये ज्यादा देहात पर मुश्तमिल है और जो देहात की सियासत होती है वो शहरों से जरा मुख्तलिफ होती है। यहाँ पे गांव के लोग लड़ाई झगड़ा ज्यादा करते हैं। यहाँ पे 75 से जो पोलिंग स्टेशन है उनको हसास करार दिया गया। वहाँ पे पुलिस एहलकारों की बहुत ज्यादा तादाद लगाई गई है और एलीट फोर्स के जो दस्ते हैं वो भी वहाँ पे तैनात किए गए हैं। जी उस्मान गोंदल, पुलिस की आपने बात की, पुलिस की जानिब से भी अक्सर पुलिस के बारे में कह दिया जाता है जी कि ये पॉलिटिकल इनकी एफिलिएशंस होती हैं, सियासी इनकी जो है वो किसी ना किसी जमात के साथ वाबस्तगी होती है। तो इस हवाले से पुराना ट्रेंड क्या रहा है? पुलिस हमेशा से क्या ऐसे वाक़यात को काबू करने में कामयाब रही है जो शरपसंद अनासर की जानिब से किए जाते हैं, और अब आज क्या उम्मीद जाहिर की जा रही है? आज तो जो पुलिस है वो बिल्कुल न्यूट्रल नजर आ रही है। जो नून लीग के जो सूबाई वजीर है राना तनवीर मियां जवेल तीफ, वो यहाँ पर जो राना सनाउल्लाह है वो भी यहाँ पे मुतरक नजर आए थे। लेकिन जो पुलिस है उनका यही कहना कि हम बिला तफरीक जो है ना वो इस पे कानूनी कार्रवाई करेंगे। जो भी शरपसंद और जो अमन को खराब करेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी हर उस शख्स के खिलाफ जो अमन को बर्बाद करने की कोशिश करेगा। आज पुलिस एहलकार न्यूट्रल नज़र आ रहे हैं। उस्मान गोंदल, ये भी बता दीजिए कि जो सियासी कारकुनान हैं, जैसे आपने बताया कि देही इलाका है और यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हो जाता है, तो इस वक्त सियासी कारकुनों का जोशो खरोश आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या सियासी जमातों ने अपने अपने जो कारकुनान हैं उनको पुरअमन रहने की हिदायत भी की हैं? जी, अभी तहरीक लब्बैक के जो उम्मीदवार हैं मियां अब्दुल रऊफ, उन्होंने वोट कास्ट कर लिया है। जो कैंप लगे हुए हैं वहाँ पे बहुत ज्यादा अमन है। वोटर जो आ रहे हैं अपनी लिस्टें ले रहे हैं और वोट कास्ट करने के लिए आ रहे हैं और पुरअमन इस वक्त जो सूरत हाल है वो बिल्कुल पुरअमन है। जी, सूरत हाल इस वक्त पुरअमन है। वोटर्स अपना वोट कास्ट करने के लिए आ रहे हैं, जबकि शरपसंद अनासर से निमटने के लिए सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। आज पुलिस बिल्कुल न्यूट्रल नज़र आ रही है। उस्मान गोंदल, आप शेखुपुरा से हमें अपडेट कर रहे थे। आपने बताया कि कांटे का मुकाबला जो है वो मुतवक्के है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुकाबला सख्त होगा। बाकी जमातें भी इस वक्त इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। नाज़रीन, आपको बता रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाब वाले 11 हलकों में 100 इंतखाबी उम्मीदवारान आज हिस्सा ले रहे हैं। कराची, फैसलाबाद, पेशावर समेत 7 कौमी असम्बली के हलकों से इमरान खान उम्मीदवार हैं। मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। पीटीआई की मेहरबानो कुरैशी और हुकूमती इत्तेहाद पीडीएम की जानिब से अली मूसा गिलानी मैदान में हैं, जबकि चारसद्दा से एएनपी के सदर एमल वली खान और पेशावर से गुलाम बलोर खान इमरान खान के मद्दे मुकाबिल हैं। कराची, मर्दान, ननकाना साहब और फैसलाबाद में भी इमरान
عمران خان اور پی ٹی ایم امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں میں بھی پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم کے درمیان جوڑ پڑے گا، جبکہ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 2009 سے آپ کو بتائیں کہ 2937 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے ہیں۔ قمر عباس اس وقت ننکانہ صاحب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی قمر، آگاہ کیجیے گا ننکانہ صاحب میں کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں؟ اس وقت 8:34 ہو چکے ہیں اور پولنگ کا عمل شروع تو ہو گیا تھا 8 بجے، کیا ٹرن آؤٹ دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت؟ جی بالکل، میں جو اس وقت موجود ہوں ہسپتال روڈ ایم سی بوائز گرلز ہائی اسکول کے پولنگ سٹیشن نمبر 121 میں، ابھی تک جو ہے تقریباً 1 سے 2 ووٹ جو ہیں وہ کاسٹ ہوئے ہیں۔ ووٹنگ کا عمل جو ہے انتہائی سست روی کا شکار ہے، جبکہ جو عملہ ہے پولنگ ایجنٹ سمیت پریزائڈنگ آفیسر سمیت تمام جو عملہ ہے وہ اپنا تعینات ہے، لیکن ووٹنگ کا جو عمل ہے وہ سست روی کا شکار ہے۔ ابھی تک جو ووٹر ہیں وہ ان کا جو ٹرن آؤٹ دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے۔ قمر عباس بتائیے گا، جیسے آپ نے بتایا کہ ووٹنگ کا عمل سست روی کا شکار ہے، تو کیا وجہ ہے کہ ووٹرز باہر نہیں آ رہے؟ کیا سیاسی کارکنان کی جانب سے کیمپین میں سستی کی گئی ہے، یا ابھی لوگوں وہاں کا جو ٹرینڈ ہے وہ یہی ہے کہ لوگ ذرا آرام سے اٹھتے ہیں اور ووٹ ڈالیں تھوڑی دیر میں آتے ہیں؟ جی بالکل، اگر بات کی جائے کمپین کے حوالے سے تو جو سابقہ وزیر داخلہ ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز احمد شاہ، انہوں نے جو سابقہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان احمد نیازی ہیں ان کی کمپین خود کی ہے، لیڈ بھی کیا ہے، اور یہاں پہ ابھی چند دن پہلے عمران احمد خان نیازی نے جلسہ بھی کیا تھا۔ عوام میں جو ہے جوش و خروش بھی پایا جا رہا ہے، لیکن اس وقت جو ووٹنگ کا عمل ہے وہ سست روی کا شکار ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ننکانہ ہے اس کے ساتھ زیادہ تر دیہات لگتے ہیں، تو جو دیہاتی لوگ ہیں وہ تقریباً اپنے جو روزمرہ کے ملک کے جو کام ہوتے ہیں ان سے فارغ ہو کر، اور توقع کی جا رہی ہے کہ 10 سے 11 بجے کے درمیان جو ہے وہ جو پولنگ سٹیشن ہے ان پہ کافی رش دیکھنے کو ملے گا۔ کافی رش دیکھنے کو ملے گا، جیسے آپ نے بتایا کہ قمر عباس کے کچھ دیر میں کافی رش دیکھنے میں آئے گا، تو باقی سیکیورٹی اس حوالے سے تمام تر چوکنا ہے، اور جو الیکشن کمیشن ہے اور اس حوالے سے جو ٹیمز تشکیل دی گئی ہیں اس وقت الیکشن کے لیے، وہ بھی تمام تر ریڈی ہیں اگر رش ہو جاتا ہے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے؟ بالکل، ڈی پی او ننکانہ نے جو ہے ضمنی الیکشن کو پرامن بنانے کے لیے 5000 سے زائد جو پنجاب پولیس، لیڈ فورس، رینجرز اور پاک فوج کے جو ہے جوان ہیں وہ تعینات کیے گئے ہیں، جو اپنی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ جو حساس جن کو قرار دیا گیا ہے پولنگ سٹیشن، ان کی تعداد 124 ہے، جن پہ سی سی ٹی وی کیمرے بھی لگائے گئے ہیں، جن کی مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے ڈی پی آفس میں کنٹرول روم بھی قائم کیا گیا ہے۔ جی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرے تھے قمر عباس ننکانہ صاحب سے۔ آپ نے بتایا کہ اس وقت ووٹنگ کا عمل سست روی کا شکار ہے، جبکہ اب سے کچھ دیر میں ووٹنگ جو ہے وہ ووٹرز کی بڑی تعداد متوقع ہے کہ آئے گی اور ووٹ کاسٹ کرے گی۔ آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے، آپ ننکانہ صاحب سے ہمیں اس وقت تازہ ترین صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ 747 پولنگ سٹیشنز کو انتہائی حساس جبکہ 694 کو حساس قرار دیا گیا ہے، جبکہ الیکشن کو پرامن بنانے کے لیے پولیس اور رینجر سمیت پاکستان آرمی کے جوان تعینات ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ آج کے اس الیکشن کے حوالے سے کہ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 2937 پولنگ سٹیشنز کو قائم کیا گیا ہے۔ ان 2937 پولنگ سٹیشنز میں سے 747 کو انتہائی حساس جبکہ 694 کو حساس قرار دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں ہیں کہ قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر انتخابی دنگل کے لیے میدان سج گیا ہے۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ تمام حلقوں پر پولنگ صبح 8 بجے سے بغیر کسی وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب میں کئی نشستوں پر پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 100 انتخابی امیدواران حصہ لے رہے ہیں۔ کراچی، فیصل آباد، پشاور سمیت 7 قومی اسمبلی کے حلقوں سے عمران خان امیدوار ہیں۔ ملتان میں شاہ محمود قریشی کی بیٹی اور سید یوسف رضا گیلانی کے بیٹے میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ پی ٹی آئی کے مہربانو قریشی اور حکومتی اتحاد پی ڈی ایم کی جانب سے علی موسیٰ گیلانی میدان میں ہیں۔ چارسدہ سے اے این پی کے صدر ایمل ولی خان اور پشاور سے غلام بلور خان عمران خان کے مد مقابل ہیں، جبکہ کراچی، مردان، ننکانہ صاحب اور فیصل آباد میں بھی عمران خان اور پی ڈی ایم امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کی 3 حلقوں میں
PTI اور PTM کے امیدواروں میں جوڑ پڑے گا۔ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 2937 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے ہیں۔ 739 انتہائی حساس جبکہ 694 حساس پولنگ سٹیشنز قرار دیے گئے ہیں۔ الیکشن کو پرامن بنانے کے لیے پولیس اور رینجر سمیت پاکستان آرمی کے جوان تعینات کیے گئے ہیں۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں، قومی اسمبلی کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر انتخابات کے لیے میدان سج گیا ہے۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ تمام حلقوں پر پولنگ صبح 8 بجے سے بغیر کسی وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ 11 حلقوں پر ضمنی انتخاب میں کئی نشستوں پر PTI اور PTM میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ ضمنی انتخاب والے 11 حلقوں میں 100 انتخابی امیدواران حصہ لے رہے ہیں، جبکہ کراچی، فیصل آباد، پشاور سمیت 7 قومی اسمبلی کے حلقوں سے عمران خان امیدوار ہیں۔ ملتان میں شاہ محمود قریشی کی بیٹی اور یوسف رضا گیلانی کے بیٹے میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے، جبکہ PTI کی مہربانو قریشی اور حکومتی اتحاد PDM کی جانب سے علی موسیٰ گیلانی میدان میں ہیں۔ چارسدہ سے ANP کے صدر ایمل ولی خان اور پشاور سے غلام بلور خان مد مقابل ہیں عمران خان کے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ چشتیاں میں PP 241 میں بھی آج ہونے والے ضمنی انتخاب کے حوالے سے پولنگ کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پولنگ سٹیشن پر اس وقت ہمارے نمائندے زہیب انجم موجود ہیں۔ جی زہیب، اپڈیٹ کیجیے گا۔ پولنگ اسٹیشن کے باہر جہاں آج ہونے والے ضمنی الیکشن کے حوالے سے میدان سج گیا ہے۔ پولنگ 8 بجے سے شروع ہو کر بغیر وقفے کے شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ اگر بات کریں پولنگ اسٹیشن کے باہر سیکورٹی کے حوالے سے تو ہر پولنگ اسٹیشن کے باہر سیکورٹی کے سخت انتظام کیے گئے ہیں، اور اگر ووٹرز کی بات کی جائے تو 2,37,000 جو ووٹر اپنے حق کی رائے دے استعمال کریں گے۔ PP 241 میں پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نون کے مابین کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے۔ اس قبل یہ سیٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے نائل ہونے والے کینڈیڈیٹ چودھری محمد کاشم محمود کی تھی، جنہوں نے 2018 کے عام انتخابات میں 48,456 ووٹ حاصل کیے تھے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ملک مظفر عوان تقریباً 45 ووٹ شکست سے دوچار ہوئے تھے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آج شیر بلہ اس کا فیصلہ آج چشتیاں کی عوام کرے گی۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں پولنگ اسٹیشن کے باہر جہاں نے اس حوالے سے بتایا کہ اس وقت پولنگ کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین، کیپٹل ٹی وی اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کیپٹل ٹی وی، کیونکہ ہم ہیں ملک سلطنت۔